अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बबरकत ज़ात ने फ़रिश्तों की जमात को हुक्म दिया कि जब मैं आदम अलैहिस्सलाम में अपनी रूह में से फूंकूँ तो उसे सजदा करना। लिहाजा तमाम फ़रिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म बजा लाते हुए सजदा किया। चूँकि इज़ाज़ील भी फ़रिश्तों की जमात में शामिल था, लिहाजा ये हुक्म उसके लिए भी था, लेकिन उसने सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने इज़ाज़ील से दरियाफ़्त किया कि ए इज़ाज़ील, तुझे किस चीज़ ने सजदा करने से मना किया? इस पर उसने जवाब पेश किया, कहता है अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ। उसने मज़ीद अपनी सरकशी की तुजीह पेश की कि तूने इसे मिट्टी से पैदा किया जबकि मैं आग से पैदा हुआ, लिहाजा मैं इसे सजदा नहीं करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात फरमाती है कि तुझे ज़ेब नहीं देता कि तू हमारे पास तकब्बुर करे, बस यहाँ से उतर जा, तू हमारे यहाँ धुतकारा हुआ है। यहाँ से इज़ाज़ील का लक़ब इबलीस पड़ गया, यानी सख्त मायूस और ना शुक्रा। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने इतनी इज़्ज़त बख्शी, वो शुक्रगुजारी के बजाय ना शुक्री पे उतर आया। उसने उस चीज़ की कदर ही ना की। बाद इसको शैतान कहा गया, क्योंकि इसने ना सिर्फ खुद अल्लाह का हुक्म मानने से इनकार किया, बल्कि इस अज़्म का भी इजहार किया कि वो बनी नूह इंसान को भी अपने साथ बहकाएगा, अल्लाह ताला के फैसले को गलत साबित करेगा, माज़अल्लाह। चूँकि वो सरकशी करने वाला, शरारतें करने वाला, बहकाने वाला और फसाद डलवाने वाला बन गया, इसलिए उसको शैतान कहा गया। इबलीस और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के दरमियान जो मुकालमा हुआ वो कुरान पाक के मुख्तलिफ मकामात पर जिक्र किया गया। इबलीस ने जिस मुतकब्बिराना अंदाज में गुफ्तगू की वो कुछ यूँ है। कहता है, ए मेरे रब, ये खाकी इंसान जिसे तूने मुझ पर फजीलत दी, मैं इसको बहकाऊंगा। मैं इसके आगे से आऊँगा, पीछे से आऊँगा, दाएं से आऊँगा, बाएं से आऊँगा, और तू इनमें अक्सरियत को नशुक्रा पाएगा। बहरहाल उसने ऊपर और नीचे वाले रास्ते का जिक्र नहीं किया, तो हमारे लिए नीचे सजदा रख दिया गया और ऊपर की तरफ इंसान की दुआ उठती है। ये दो मुकामात ऐसे हैं जहाँ से शैतान जो है वो इंसान के ऊपर हमला नहीं कर सकता। सूरह निसा में जिक्र आता है कि इबलीस जो है वो सरकशी से भरे हुए लहजे में यूं मुखातिब होता है, ए रब, मैं तेरे बंदों में से ज़रूर एक मुकर्ररा हिस्सा लेकर रहूँगा, मैं इन्हें ज़रूर बहकाऊँगा, मैं इन्हें उम्मीदें दिलाऊँगा, मैं इन्हें ज़रूर हुक्म दूँगा कि वो जानवरों के कान काटें, और मैं इन्हें ज़रूर हुक्म दूँगा कि वो तेरी तख्लीक को बदल डालें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जवाब में फरमाती है कि इब्ने आदम, अगर तुझे सरपरस्त बनाएगा तो वो नुकसान उठाएगा। और अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकार के कहता है, मेरे बंदो, शैतान तुम्हें उम्मीदें दिलाता है, तुमसे वादे करता है, लेकिन याद रखो शैतान के वादे सिर्फ धोखा हैं। एक रिवायत में आता है कि शैतान दिन में इंसान को 99 अच्छे कामों की दावत देता है और आखिर में ऐसा गुनाह करवाता है कि उसके 99 अच्छे कामों पर पानी फिर जाता है। एक और जगह आता है कि इबलीस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से कहता है कि तूने आदम को मुझ पर इज़्ज़त बख्शी तो तू मुझे क़यामत तक मोहलत दे, मैं तुझे साबित कर दूंगा कि आदम के बारे में तेरा फैसला गलत था। मैं इनमें से अक्सरियत को काबू करूंगा और मैं इनको बहका कर अपने साथ जहन्नुम में ले जाऊंगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने फरमाया, जा, तुझे मोहलत दी जाती है, तू जिस जिस पर इस्तेदाद रखता है उसे बहका ले, तू अपना पूरा जोर इस्तेमाल कर, अपनी आवाज़ से इन्हें बहका, इन पर अपने सवार और पैदल चेले चढ़ा ला, इनके मालों और औलादों तक तुझे रसाई दी जाती है। लेकिन मैं अपने बंदों को बता दूंगा कि तेरे वादे सिर्फ धोखा हैं, मेरे बंदे पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा, मैं अपने बंदों को अकेला ही कारसाज काफ़ी हूँ, मेरे बंदे मुझ पर भरोसा करेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने जा बजा कुरान पाक में हमें इस चीज़ से, इस ख़तरे से आगाह किया और हमें बताया कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। एक और रिवायत में आता है कि शैतान ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम खाकर कहा कि मैं तेरे बंदों में से बहुत सारे हिस्से को अपनी तरफ कर लूँगा और इनसे गुनाह करवाता रहूँगा यहाँ तक कि वो जहन्नुम में चले जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने फरमाया कि मैं भी अपने जाहो जलाल की कसम खाकर कहता हूँ, मेरे बंदे जो दिन में मुझसे 70 बार इस्तग़फ़ार करेंगे मैं इन्हें बख्शता रहूँगा।
قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے خواب کو عربی نہ بھی آتی ہو، آپ ان الفاظ کا مطلب بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ وما یعدہم الشیطان الا غرور، اے میرے بندو نہیں شیطان کے وعدے لیکن صرف دھوکا۔ اور آپ دیکھیں شیطان جو ہے وہ کسی کو بھی سامنے آ کر نہیں کہتا غلط کام کرو، وہ وسوسہ ڈالتا ہے، آمادگی ڈالتا ہے کہ انسان جو ہے وہ آمادہ ہو جائے۔ تو انسان کے پاس اختیار موجود ہے، وہ چاہے تو اچھے رستے کو چن لے جو اللہ رب العزت کی ذات نے اس کو اپنے کلام کے ذریعے بتایا، چاہے تو وہ شیطان کی بات سن لے۔ تو قیامت کے دن اس بات کو یوں پیش کیا جاتا ہے کہ جب شیطان اور انسان جو ایک دوسرے کے پیروکار تھے وہ اکٹھے ہوں گے، تو شیطان کو انسان جو ہے وہ الزام دے گا اور کہے گا اس نے مجھے بہکایا۔ تو وہ کہے گا میں کب تمہارے سامنے آیا تھا، میں نے تو زبردستی نہیں کی تھی، میں نے تو نہیں کہا تھا کہ حرام کماؤ، میں نے تو نہیں کہا تھا غلط کام کرو، میں نے تو صرف تمہارے دل میں وسوسہ ڈالا تمہاری کمزوری کے پیش نظر۔ تم چاہتے تو اپنے رب کے کلام کو مضبوطی سے تھامتے اور تقوی کے اوپر جمے رہتے تو تم میری بات نہ مانتے، لیکن تم نے کیا کیا، تم نے واضح آئے ہوئے کلام کو نظر انداز کر دیا اور تم میرے چنگل میں پھنس گئے اور تم نے یہ کام کر لیا۔ اب ہم سب گناہ میں برابر کے شریک ہیں اور آگ میں بھی ہم برابر کے شریک ہوں گے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ عزازیل جو کہ اللہ کے مقربین میں سے تھا کس طرح سے راندہ درگاہ ہو گیا، اس نے اللہ کی بات ہی نہیں مانی۔ اللہ رب العزت کی ذات حضرت آدم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئی اور فرمایا کہ آدم، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ایک اور اعزاز بخشا، اور وہ اعزاز کیا تھا کہ آپ کو جنت میں داخل کر دیا گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ یہ وہی جنت ہے جہاں انسان حساب کتاب کے بعد جائے گا، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ خاص قسم کی جنت تھی جو خاص اعزاز کے طور پر صرف حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بنائی گئی۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ اے آدم، تم اس جنت میں جہاں چاہو رہو، کھاؤ پیو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اس درخت کے قریب نہ جانا۔ یہ درخت کس چیز کا تھا اس کے بارے میں قرآن پاک میں کوئی صراحت بیان نہیں کی گئی۔ بہت سارے لوگ اس کی مختلف تشریحات کرتے ہیں کہ شاید یہ گندم کا درخت تھا یا کوئی اور قسم کا درخت تھا، کوئی حرام درخت تھا، تو ایسا نہ ہمیں کہیں روایات میں ملتا ہے، نہ ہی قرآن پاک میں اس کی وضاحت بیان کی گئی۔ ہاں، مفسرین اس کے بارے میں یہ رائے دیتے ہیں کہ یہ حرام درخت نہیں تھا، کیونکہ جنت میں کوئی حرام چیز ہو ہی نہیں سکتی، بس یہ شجر ممنوعہ تھا۔ آزمائش کے طور پر حضرت آدم علیہ السلام کو کہا گیا کہ اس درخت کا پھل نہیں کھایا جائے گا۔ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہنے لگے، اور ان کے ساتھ حضرت حوا علیہ السلام کو بھی پیدا کیا گیا، تو یہ جنت میں اپنی آرام دہ زندگی گزار رہے تھے، اور پھر شجر ممنوعہ والا واقعہ پیش آیا، یعنی اس درخت کا پھل کھا لیا گیا۔ تو اس کے بارے میں بھی دو روایات پائی جاتی ہیں۔ ایک روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام مدتوں جنت میں رہے اور وہ بالآخر اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو بھول گئے۔ جیسے ہمارے ساتھ بھی یہ چیز ہو سکتی ہے کہ بہت عرصہ گزر جائے تو شاید ہم بہت ساری چیزیں بھول جاتے ہیں۔ تو بہت ساری زمانہ گزر گیا، بہت سارا وقت گزر گیا، حضرت آدم علیہ السلام یہ بات بھول گئے کہ اللہ رب العزت کی ذات نے اس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا تھا۔ تو چونکہ خلیفہ تھے، زمین کے نائب تھے، تو ان کو یہ زیب نہیں دیتا تھا کہ وہ کسی چیز کو بھول جائیں، چونکہ ایک ذمہ دار شخص تھے۔ اور ایک رائے کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام جو تھے وہ ہمیشہ جنت میں رہنا چاہتے تھے۔ جنت اس قدر خوبصورت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی آنکھ نے اس کو دیکھا نہیں، کوئی دل اس کو سوچ نہیں سکتا۔ تو اتنی خوبصورت جگہ سے کون نکلنا چاہے گا؟ آپ بار بار قرآن پاک میں پڑھیں گے کہ جنات کی بات آتی ہے، باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں ہمیشہ اس میں رہیں گے، بار بار یہ لفظ آتا ہے، یعنی پرماننٹ ریزیڈینشل سٹے ہے۔ تو کوئی بھی یہاں سے نکلنا نہیں چاہے گا، کوئی بھی اس سے باہر نہیں آنا چاہے گا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام جو تھے وہ جنت اتنی خوبصورت تھی کہ وہ وہاں سے نکلنا نہیں چاہتے تھے، تو شیطان نے اس انسانی کمزوری کا فائدہ اٹھایا اور حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں خیال پیدا کیا کہ شاید یہ ہمیشگی کا درخت ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا پھل کھانے والا ہمیشہ کے لیے جنت میں رہ جائے، اور اللہ تعالیٰ نے شاید مجھے اس لیے منع کیا ہے کہ چونکہ میں زمین کا خلیفہ ہوں، نائب ہوں، تو میں نے یہ پھل نہیں کھانا۔ اس یہ جو وسوسہ تھا اس کو شیطان نے مزید توقیت بخشی
تو حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے مشورہ کیا اور دونوں نے اس شجر ممنوعہ کا پھل جو ہے وہ کھا لیا۔ چونکہ وہ ہمیشہ جنت میں رہنا چاہتے تھے، لہٰذا اس وسوسے کے پیش نظر یہ پھل کھایا گیا، اور پھر اللہ رب العزت کی ذات نے پکارا، اے آدم یہ تو نے کیا کیا؟ کیا میں نے تجھے اس درخت کا پھل کھانے سے منع نہیں کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام کو بہت شرمندگی ہوئی اور انہوں نے اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیا۔ یہاں سے ہمیں شیطانی اور انسانی رویے کا فرق پتہ چلتا ہے۔ شیطان نے غلطی کی، اکڑ گیا، انا خیر منہ، میں بہتر ہوں۔ آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی، انہوں نے کیا کیا؟ اپنا سر جھکا لیا، یا اللہ میں غلط ہوں۔ تو انسانی اور شیطانی رویے میں بہت واضح فرق ہے۔ اللہم اجعلنا من اہل القرآن الذین هم مخلوقا و خاصاتک یا ذا الجلال والاکرام، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔